देखा हमको सीधा रास्ता, लेकिन आप जो है तर्जुमा यूं बयान फरमाते हैं कि चला हमको सीधा रास्ता, बात क्या है बात समझ में नहीं आती है तो गुर्बत से जवाब आती है। ऐ मकसूद आलम कादरी, क्या बात समझ में नहीं आ रही है कि जब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया पर तशरीफ लाए तो वो तो रास्ता चल करके दिखा दिए और बता दिए कि जिस रास्ते को मैंने इस्तेमाल किया है उस रास्ता पर आप तुझे चलना है, देखना नहीं है, उस रास्ता को इस्तेमाल कर। इसीलिए हम कहते हैं कि आशिक़े रसूल से भागोगे तो खतरे में पड़ जाओगे, भागोगे तो खतरे में पड़ जाओगे। अब हमें ये तय करना है कि जो खड़े ठिकर के रास्ता को देख रहा है उनके पीछे चलना है, या जो शख्स जो है रास्ता दिखाए और वो पक्का दिए उनके पीछे पीछे हमको चलना। वो सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रास्ता चल करके दिखा दिए, उस्मान गनी दिखा दिए, मौला अली दिखा दिए, यहाँ तक के जितने औलियाए किराम और शुहदाए किराम आए, तमाम के तमाम जो है रास्ता चल करके दिखा दिए। अब हमें इधर उधर झांकने की जरूरत नहीं है। जिस रास्ता को सिद्दीक़ अकबर इस्तेमाल किए थे हमको उसी पर चलना है। जिस रास्ता को फारूक आजम चले थे इस रास्ता पर हमें चलना है। जिस रास्ता पर इमाम अहमद रज़ा का फासले पर नबी अलैहि रहमत व रिज़वान ने बता दिया, ऐ मुसलमानों रास्ता वही इस्तेमाल करो जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चल करके दिखा दिया। हमें उनको इस्तेमाल करना है, हमें उनको इस्तेमाल करना है। लेकिन काश यूं ही बात हो जैसे किसी के दरमियान अभी वालिद न हो तो उनको पता चलता है कि वालिद जब होते हैं उस वक्त तो उनके ऊपर किस तरह शक न होता, अगर है तो होना है तो होता ही है, उनको पता चलता है। जिस तरह से वालिद को अपने बेटे के लिए औलाद के लिए दर्द होता है उससे भी कई गुना ज्यादा नबी अकरम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दर्द हुआ करता था अपनी उम्मती के लिए, और उम्मती के लिए जो रात दिन रोया करते थे, रात दिन जो है अपने सर को सजदा में रखा करते थे। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को देखो, नबी मुहम्मद की सीरत को देखो, हज्जतुल वदा है, आखिरी हज है, नबी आखिरी ज़माना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी हज में सफर फरमा रहे हैं और उस दरमियान मक्का मुअज़्ज़मा में नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यहाँ गौर करना है कि जब बाप रुखसत होता है तो बेटे के लिए उसको वसीयत करके जाता है ना कि फला चीज बेहतर है, फला चीज बेहतर है, फला फितना में मत पड़ना। अल्लाहु अकबर। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी हज है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब अल्लाह ने सूरह नसर का नुज़ूल फरमाया, नबी मुकर्रम समझ गए अभी साल के बाद मेरी जिंदगी नहीं है, मैं दुनिया में नहीं रहूंगा। नबी मुकर्रम समझ गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिना के अरफा के मैदान में है, उस वक्त नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बाएं हाथ में ऊंट के लगाम थामे हुए हैं और दाएं हाथ को अल्लाह के बारगाह में जो है दुआ के लिए हाथ उठा देते हैं। और देख लीजिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान पर उस वक्त क्या बात थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब के बारगाह में अर्ज़ पेश किया, मौला, ये बुखारी की रिवायत है हज़रत, अल्लाहुम्मा हल बल्लगतु, अल्लाहुम्मा हल बल्लगतु, ऐ मेरे मौला जो तूने मुझ पर नाजिल की है क्या मैंने उस बात को पहुंचा डाली। नबी मुकर्रम रब तबारक व तआला के बारगाह में जो है दुआ के लिए हाथ उठाए हुए और अर्ज़ पेश करते हैं, अल्लाहुम्मा हल बल्लगतु, ऐ मेरे मौला जो तूने बातें मुझ पर नाजिल की है वो चीज मैंने अपनी उम्मत तक की पहुंचा दी है।
وہاں ادھر ہونے کے بعد پھر عرفات کے میدان میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے، صحابہ کرام بھی موجود تھے، جتنے کے جتنے لوگ اس وقت موجود تھے سب کے سب اسی طرح آواز سننا تھے جس طرح قریب کے لوگ سننا۔ پھر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے جانب جو ہے توجہ فرما ہوئے اور فرمایا حل بلغت یا امتا، اے میری امت، کیا میں نے وہ بات جو رب نے مجھ پر نازل کی ہے وہ تم تک کے پہنچا ڈالی؟ اللہ اکبر۔ تمام امت کہنے لگے اس وقت یا رسول اللہ آپ سا کوئی سخی نہیں، آپ کسی چیز میں بخیل نہیں، اللہ نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا ہے۔ اے میرے حبیب، اے اللہ کے حبیب، اے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہر بات کو حق تک پہنچا۔ پھر وہاں سے بات ختم ہو جانی چاہیے تھی، لیکن نہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امتی کے بارے میں خیال، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم امتی کے بارے میں سوچ رہے ہیں، میں تو اس دنیا سے جانے والا ہوں، کہیں میری امت لاوارث نہ ہو جائے، کہیں میری امت کو کوئی گمراہ نہ کر دے، کہیں کوئی میری امت کو بھٹکا نہ ڈالے۔ اس لیے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے میری امتی، میں تجھے یتیم چھوڑے نہیں جا رہا ہوں، اے میری امت، میں تجھے اس طرح یتیم کر کے نہیں جا رہا ہوں، بلکہ نبی نے فرمایا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، يُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ۔ اب دیکھیں آج ہر جگہ جو ہے کہتا ہے کہ ہم نائب رسول ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، جو لوگ یہاں موجود ہیں یہ ہماری اس بات کو یعنی قرآن کو اور احادیث مبارکہ کو ہماری امت تک کے پہنچا دے گا۔ پھر اس کے بعد نبی مکرم نے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء، وہی لوگ ہمارے نائب ہوں جو نبی کی بات کو پہنچا دے، جو نبی مکرم کی بات کو پہنچا دے، جو ان کی بات کو عام کرے، جو دین کو پھیلا دے۔ اب آپ کو فیصلہ یہ کرنا ہے جو نبی مکرم کی بات کو آپ تک کے پہنچائے، جو قرآن کی بات کو آپ تک کے پہنچا دے، جو غوث اعظم کی بات کو آپ تک کے پہنچا دے، جو ولی کامل کی بات کو آپ تک کے پہنچا دے، جیسا کہ حضور زاہد ملت علیہ الرحمت والرضوان نے کیا ہے، نیپال کی سرزمین پر دھرتی پر جا کر کے غریب کوچے میں جا کر کے دین اسلام کو پھیلایا ہے، اور اپنی طرف سے انانیت کو پسند نہیں فرمایا، بلکہ اگر پسند فرمایا نبی مکرم کی بات کو پسند فرمایا ہے، اگر پسند فرمائے ہیں تو وہ قرآن کو پسند فرمائے ہیں، اور پھر اس کے بعد یہاں آ کر کے ہم تک کے اسلام کو پہنچائے ہیں۔ ایسے شخص اگر آپ کو ملے تو آنکھ بند کر کے العلماء ورثۃ الانبیاء کا راج ان پر تسلیم کر لینا۔ اگر اپنی بات کو منوانا چاہے، اپنی طرف سے فتنہ میں آپ کو ڈالے تو سمجھ جانا یہ نبی کا وارث نہیں ہو سکتا ہے، یہ اور یہ اللہ کے بارگاہ سے بھٹکا رہا ہے، سمجھ جانا نبی کے وارث نہیں ہو سکتا ہے، قرآن سے الگ چل رہا ہے، سمجھ جانا نبی کے وارث نہیں ہو سکتا ہے۔ ہاں اگر نبی مکرم کی بات کو اگر پہنچا دے وہ حضور زاہد ملت جیسا مجاہد، حضور زاہد ملت جیسا قطب نپال، جنہوں نے آپ تک اسلام کی بات کو پہنچایا ہے، بلا شبہ وہ جو ہے سرتاج تسلیم کرے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے نائب تسلیم کرے، ہمارے ایمان اور تقوی کی حفاظت، اور کسی کو ادھر ادھر کی فتنہ میں ڈالتے ہوئے دیکھ لیں تو سمجھ جائیں یہ نبی کا وارث نہیں، شیطان کا وارث۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ دینا سراغ اس کا سیدھا سادہ ترجمہ ہے کہ چلا ہم کو سیدھا راستہ واقع دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ انشاءاللہ عزیز ہمارے گرو بنگال صاحب موجود تشریف فرما ہے، اور حقیقتاً کہیں تو یہ ہمارے ساتھ ہے، اور اس سے بھی زیادہ کہیں اس لیے میں ان سے محبت کرتا ہوں کہ وہ زاہد ملت علیہ الرحمت والرضوان کے نسل سے تعلق رکھنے والے، اس لیے اور ہماری تقریر تو یہاں کئی مرتبہ ہو چکی ہے، 2 گھنٹہ 2.5 گھنٹہ کا ابھی ٹائم نہیں ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔
شکرانہ